अस्सलामु अलैकुम। मैं खुश हूँ, ईरान की कामयाबियों पे खुश हूँ, पाकिस्तान की सफारतकारी पे खुश हूँ, ट्रंप गो नारे पे खुश हूँ और मैं बहुत खुश हूँ। इतवार का दिन है और कामयाबियों से भरा हुआ दिन है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी अभी जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ तो 1 मिनट पहले जो हमारे चार ममालिक के वज़राए ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस थी उसका इख्तिताम हुआ, जिसमें मिस्र, सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान, जिंदाबाद पाकिस्तान, इन्होंने जनाब वाली मीटिंग की है। 2 मीटिंगें होनी थी, एक आज मीटिंग होनी थी और एक कल। जो कल होनी थी वो भी इन्होंने आज रख दिया है और वो मीटिंग होनी है शहबाज शरीफ से। ठीक है, आप इसहाक डार के लिए दुआ भी करें। आज इसहाक डार साहब बेचारे बहुत, आपको पता है, यकीन करो, मैंने आपको बताया कि 3 बंदों को ये सारी कामयाबियों के सेरे जा रहे हैं, शहबाज शरीफ, आसिम मुनीर और इसहाक डार। और आज इसहाक डार फिसल भी गए थे और उनको अल्लाह का शुक्र है ज़्यादा चोट नहीं आई, लेकिन वो आज बड़ी गर्मजोशी से इधर उधर घूम रहे थे तो वो सलाम लेते हुए ऐसे फिसल गए। उसकी वीडियो भी मंजर आम पे आ गई है। तो ये अभी अभी हुई है, इसमें बहुत कामयाबी हो रही है और पाकिस्तान बहुत खुश है। पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान के ऊपर लग गई हैं, पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान के ऊपर लग गई हैं। और इस वक्त जो अभी एलामिया तो ज़ाहिर है कोई जारी नहीं किया गया, आज रात को ही डिनर पे शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात होगी, जिसमें सारी ये तफसीलात मज़ीद तय की जाएंगी और फिर एक एलामिया भी जारी किया जाएगा, मुश्तरका एलामिया। मैंने आपको बताया ना, पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की, ये सारे एक ही पेज पे हैं सर। मिस्र, मलेशिया, इंडोनेशिया, सूडान, सब एक पेज पे आ गए हैं और अब ये पेज दिन ब दिन ईरान के करीब आएगा और अमेरिका से दूर जाएगा इंशाल्लाह। ये देख लेना, अमेरिका ने कल जो बदतमीज़ी की है ना, ये बदज़बान ट्रंप जो है बदज़बान, इसने तो इस हवाले से इसके अब वो बहुत, इसने कल सऊदी हरमैन शरीफैन की बेइज्जती की है। हमें भी बेइज्जती महसूस हुई है, हमें भी। चलें जी, वो अजान हो रही है, थोड़ा वक्फा लो जी। अजान ख़त्म हो गई। अगले सर जी बड़ी बड़ी खबर आपको बता रहा हूँ। ईरान का अमेरिका के ऊपर बहुत बड़ा मिसाइल हमला, 6 मिसाइल दागे गए, 29 ड्रोन दागे गए और इसमें अमेरिका का इंतहाई कीमती जहाज़ जो रडार का काम करता था, E3 उसे भी कहते हैं, और ये टोटल वो कह रहे हैं जी कि अमेरिका के पास 6 जहाज़ थे, उनमें से एक जहाज़ तबाह कर दिया है इस ड्रोन ने। और इसकी कीमत भी बता रहे हैं कि जनाब ये 5,000 करोड़ रुपए का एक जहाज़ था। तो ये 6 में से जो हिस्सा ले रहे थे उनमें से एक जहाज़ तबाह हो गया, इसके साथ एक F-16 जहाज़ तबाह हो गया और एक अवाक्स जहाज़ तबाह हो गया। 3 जहाज़ आज ये तबाह हुए हैं सर, ये ईरान ने तबाह किए हैं। सर जी ताली तो बनती है ना ईरान के लिए, ताली तो बनती है ना ईरान के लिए, ताली तो बनती है ना भाई। जिंदाबाद ईरान, पाइंदाबाद पाकिस्तान, ये नारे ज़रूर मारा करें, इससे जोश जज्बा आता है। तो ये बड़ी कामयाबी है। ठीक है, तो इसके अलावा आपको एक और ख़बर बताऊं, जो ये आज की ये ख़बरें हैं कि जब से ये अबनाए हुर्मज़ बंद हुए हैं ना, पाकिस्तान की गवादर पोर्ट, बिन कासम पोर्ट, कराची पोर्ट, हज़ारों जहाज़ आ गए इधर से, बहरी जहाज़ भाई। कहते हैं 8 दिनों में इतनी तिजारत पाकिस्तान की हो गई है जितनी 1 साल में होती है। 1 साल से भी ज़्यादा 8 दिनों में ये तिजारत हो गई है और सारे हज़ारों की तादाद में ये जहाज़ जो है तिजारती सरगर्मियाँ शुरू हो गई हैं और पाकिस्तान को करोड़ों अरबों डॉलर का जो है ना ये मुनाफा मिल रहा है, ये अबनाए हुर्मज़ बंद होने की वजह से।
یہ بہت بڑی کامیابی آپ کو بتا رہے ہیں، اور یہ کامیابیاں انڈیا ٹی وی بتا رہا ہے، پاکستان ٹی وی بتا رہا ہے، الجزیرہ بتا رہا ہے، بی بی سی بتا رہا ہے، خالی قانونی ٹی وی نہیں بتا رہا، خالی منصف عوان ایڈوکیٹ نہیں بتا رہا، یہ ہر طرف سے یہ خبریں آ رہی ہیں۔ تو سر جی یہ بڑی خبر ہے نا، بہت بڑی خبر ہے۔ پاکستان کے جو تجارتی سمندری تجارت ہے، سمندری تجارت، اس میں کئی گنا 100 گنا اضافہ ہو گیا ہے۔ یہ بھی آپ کو ہم اس کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اگلی خبر سر کہہ رہے ہیں سر جی اگلے 24 گھنٹے بہت اہم ہے، اور چین آ گیا ہے اور ٹرمپ فیل ہو گیا ہے، اور جتنی بڑی تعداد میں 70-80 لاکھ لوگ جو نکلے ہیں صرف امریکہ میں، اس سے ٹرمپ گھبرا گیا ہے کہ میں تو اب اگلے الیکشن جیت ہی نہیں سکتا، 2 سال بعد ہی فارغ ہو رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ جس طرح اتنے ایک بندہ فارغ ہویا ہے ساڑھے ملک کے وہ بھی فارغ ہو رہا ہے، اور پاگل بندے کا یہی حال ہوتا ہے سر جی۔ چین نے بھی اس کو چتاونی دے دی ہے کہ نکلو یہاں سے، نکلو، بس بھائی بس، ملاقات نہیں چیف صاحب، آج کے بعد گل بات نہیں چیف صاحب، گل مک گئی ہے مختاریہ، گل مک گئی ہے بالکل، ٹھیک ہے؟ اور آپ کو یہ بھی ساتھ ساتھ ہم خبر دیں کہ اس وقت پاکستان، میں یہ سچی بات بتا رہا ہوں، اسلامی دنیا میں سٹینڈ کے اوپر نمبر 1 ہو گیا ہے۔ پھر تالی بنتی ہے، تالی بنتی ہے، اس کے اوپر تالی بنتی ہے۔ کدھر یہ کیا ماحول ہے سر، کیا ماحول ہے؟ جو پاکستان کے خلاف بات کریں اس کو بالکل آپ غدار ڈکلیئر کر دیں، اس موقع پہ جو پاکستان کے خلاف بات کرے اس کو غدار بنا دیں۔ اس علاقے کا چودھری، اسلامی دنیا کا چودھری پاکستان بن چکا ہے۔ اس وقت حالات تیزی سے بدل رہے ہیں، اور سر جی ٹرمپ آپ کی منتیں کر رہے ہیں، سعودی عرب آپ کی منتیں کر رہے ہیں، ترکی آپ کی منتیں کر رہے ہیں، سب منتیں کر رہے ہیں۔ کبھی آپ نے ہندوستان کا نام بھی سنا ہے؟ نہ۔ ایران نے کیا اور ایک مہربانی کی ہے، کہتا ہے ہر روز یہاں سے پاکستانی جھنڈا لگا کے 2 جہاز ابنائے حرمت سے گزر جائیں، ہم کچھ نہیں کہیں گے، ہم پاکستان کی عزت کریں گے۔ 20 جہاز کل پاکستان سے گزرے ہیں، اور جو ادھر سڑنے والا مافیا ہے نا، جو سڑ رہا ہے، سڑ بھی رہے نا عاصم منیر شہباز شریف کی کامیابی سے، ان بدتمیزوں کو یہ نہیں پتا کہ سیاست اور ریاست میں کیا فرق ہے، نہیں پتا ان کو۔ یہ یوتھی ہیں، دماغ سے فارغ ہیں، عمرانڈو دماغ سے فارغ ہیں سر، یہ ان کو نہیں پتا۔ تو وہ ایران نے جناب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ایران پاکستان آگے اپنے جھنڈے لگا کے تیل بلیک میں بیچ رہا ہے۔ شرم آنی چاہیے ان کو، شرم تم کو مگر نہیں آتی، ٹھیک ہے؟ اسلامی دنیا کا نمبر 1 بن گیا ہے ملک پاکستان، اور بہادری میں ایران نمبر 1 اسلامی دنیا کا ملک بن گیا ہے۔ انشاءاللہ دیکھیں اسی طرح اللہ تعالیٰ، وہ کہتا ہے نا چڑیوں سے باز مرواتا ہے۔ کتھے امریکہ دی طاقت تے کتھے ایران بیچارہ۔ میں ہمیشہ مثال دیتا ہوں کہ طاقت کا توازن کیا جائے نا تو یہ امریکہ ہاتھی ہے اور جو ایران ہے وہ چیوٹی ہے، لیکن اگر ایمانی قوت اور بہادری کا مقابلہ کیا جائے تو پھر ایران ہاتھی بن جاتا ہے اور امریکہ چیوٹی بن جاتی ہے۔ یہ ثابت ہو گیا نا ثابت۔ تو یہ جناب علی ایران کے لیے بھی بہت ساری دعائیں، اور پاکستان کے لیے بھی۔ یہ آج اب تک کی بڑی اہم خبریں تھیں۔ اس کے علاوہ آپ جو ہے ہمارا جو وہ چینل ہے اس کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اگر اچھا لگتا ہے تو، ٹھیک ہے؟ اور تجاویز بھی دیا کریں سر۔ مستقبل میں پاکستان کی حیثیت ایک عالمی طاقت کے طور پہ منائی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان سلامتی کونسل میں بھی 6ٹھا ملک بنے گا جس کو ویٹو پاور بھی حاصل ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان کا سعودیہ بھی شکریہ ادا کر رہا ہے، چین بھی کر رہا ہے، ایران بھی کر رہا ہے، امریکہ۔ سر اور کیا چاہیے آپ کو؟ مجھے بتا تو صحیح، اور کافری کیا ہے؟ ہائے اور فتنے والو، خدا سے تجھ کو امیدیں نہیں، بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی
مجھے بتا صحیح اور کافری کیا ہے. تو جناب علی سڑو نہیں، پاکستان کی تعریف کرو کھلے دل سے، کھلے دل سے تعریف کرو. دنیا تعریف کر رہی ہے، تمہاری تعریف سے فرق نہیں پڑتا، لیکن تم کو تعریف کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، تو ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں واٹس ایپ پہ. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو مزید تفصیل بتاتے ہیں. اللہ حافظ.